اعوذ باللہ سمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سیلف آئیزولیشن میں درس قرآن کا چوتھواں ٹوپک سورہ ابراہیم کا درس قرآن ہے آغاز میں اللہ فرماتے ہیں قرآن کی اہمیت یہ ہے کہ وہ اندھیروں سے اجانوں کی طرف لے جاتی ہے اندھیرے سے روشنی کی طرف سفر قرآن کرتا ہے اور انسانیت کو قرآن اندھیرے سے اجالے کی طرف لے جاتا ہے اور اس اللہ کی طرف یہ کتاب لے جاتی ہے جو زمین و آسمان کی ہر چیز کا مالک ہے خرابی ہے منکروں کے لیے جو آحرت کے مقابلے میں دنیا کی زندگی سے محبت رکھتے ہیں ہر رسول اپنی زبان میں اللہ کا پیغام پہنچاتا ہے موسا علیہ السلام نے بھی تاریکیوں سے اجالے کی طرف لے جانے کی کوشش کی فرعون کی قوم موسا علیہ السلام کی قوم کی سخت تکلیف پہنچاتی تھی ان کے بیٹوں کو قتل کرتی تھی بنی اسرائیل کے بیٹوں کو بھی قتل کر دیا جاتا تھا اور عورتوں کو زندہ چھوڑ دیا جاتا تھا اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو فرونیوں سے نجات دی اللہ زیادہ دیتا ہے ان کو جو شکر کرتے ہیں لیکن جو نہ شکری کرتے ہیں ان کے لیے شدید عذاب ہے موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے فرمایا کہ اللہ اپنے بندوں کی عبادت کی حاجت نہیں رکھتا اس نے بندوں ہی کے لیے بندوں ہی کے فائدے کے لیے عبادت کا حکم دیا ہے اور عقلی امتوں کا حال اسی لیے سنایا جاتا ہے کہ اس سے عبرت حاصل ہو اگلی امتوں نے اپنے رسولوں کے ساتھ کیا سلوک کیا اور ان رسولوں نے کس طرح صبر اور ہمت کے ساتھ تبلیغ کا کام کیا نافرمان قوموں نے اپنے رسولوں کو دمکی دی کہ ان کو نکال دیا جائے گا ورنہ وہ کافروں کے دین کو قبول کر لیں پھر اللہ نے ایسی قوم کو تباہ کر دیا اور ان کی جگہ دوسری قوموں کو آباد کر دیا کافروں کے لیے سخت عذابوں والی جہنم ہے اور ان کی کمائی ایسی ہے جیسے راک کہ اس پر آندی آئے اور وہ بکھر کر ختم ہو جاتی ہے منکر قوم قیامت کے روز بالکل بے بس اور بے بےکس ہوگی اور اس دن شیطان یہی کہے گا میں نے گمراہ کرنے میں تم پر کوئی زبردستی تو نہیں کی تھی میں نے صرف اپنی طرف تم کو بلا لیا تھا اور تم نے فوراً میرا کہنا مان لیا تھا تو اب مجھ پر کیوں الزام رکھتے ہو کلمہ توحید کی جڑ مومن کے دل میں ہوتی ہے اور اس کی شاہیں یعنی عمل آسمان میں پہنچتے ہیں اور کلمہ کفر کی جڑ مضبوط نہیں ہوتی اللہ پاک ایمان والوں کو حق بات پر قائم رکھتا ہے اس دنیا کے اندر بھی اور آخرت میں بھی کفر والے اللہ کی نعمتوں پر شکر کرنے کی بجائے نہ شکری کرتے ہیں اور پھر تباہی کے دہانے پر پہنچ جاتے ہیں اور پھر قوم کو بھی ہلاکت میں ڈالتے ہیں ایمان والوں سے آپ فرما دیں کہ وہ نماز قائم رکھیں اور ہمارے دیے ہوئے میں سے ہماری راہ میں پوشیدہ اور الانیات خرچ کریں اللہ کی نعمتیں ہر جگہ پھیلی ہوئی ہیں بارش پھل وغیرہ اللہ نے دیے کشتی ندیاں سورج چاند رات دن سبھی تمہارے لیے مسخر کر دیے اور بہت کچھ منہ مانگا انعام دیا اب ابراہیم علیہ السلام کی دوا آتی ہے کہ مکہ معظمہ کو امان والا شہر بنا دے مجھے اور میرے بیٹوں کو بتوں کی پوجا سے بچا لے میری کچھ اولاد ایسی وادی میں رہتی ہے جہاں کھیتی نہیں ہوتی اور وہ تیرے حرم کے پاس ہے وہ نماز قائم رکھیں اور لوگوں کے دل ان کی طرف مائل ہوں اور انہیں کچھ پھل کھانے کو دے ابراہیم علیہ السلام اپنے بڑھاپے کی اولاد یعنی اسماعیل علیہ السلام اور اسحاق علیہ السلام کی وجہ سے بھی اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں اور ان کے لیے نماز کی دوا کرتے ہیں اور اپنے لیے اپنے والدین اور مومنین کی بخشش کے لیے بھی دعا کرتے ہیں اب اللہ سے نافرمانی کرنے والوں کے انجام کا ذکر اللہ کر رہے ہیں کہ انہوں نے جو کچھ کیا ہے اللہ انہیں نہیں چھوڑے گا تم دیکھو گے کہ وہ لوگ بیڑیوں میں ایک دوسرے سے باندھے ہوئے ہوں گے اور ان کے کرتے تارکول کے ہو گے تاکہ ان کو شولے زیادہ تیز لگیں شدت کے ساتھ لگیں اور آگ ان کے چہروں کو ڈانٹ لے گی اللہ سب کی کمائی کا بدلہ دے گا یہ قرآن لوگوں کو آگاہی دینے والا ہے کہ اللہ ایک ہے اور عقل والے ہی نصیحت مانگتے ہیں اللہم الفردوس اللہ من عذاب عزاب واخر وان الحمد اللہ رب العالمین والسلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین